جوان متحرک اور فعال شاعر جناب ندا عارفی صاحب کو آواز دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعتِ کلام پیش کریں. خدا کے نور کا پیکر ہمارے آقا خدا کے نور کا پیکر ہمارے آقا ہے خدا کے نور کا خدا کے نور کا پیکر ہمارے آقا ہے تمام نبیوں سے تمام نبیوں سے بہتر ہمارے آقا ہیں تمام نبیوں سے بہتر ہمارے آقا ہیں خدا کے نور کا پیکر ہمارے آقا ہیں. اور یہ شعر خاص طور سے وفا خلوص کے گوہر ہمارے آقا ہیں وفا خلوص کے گوہر ہمارے آقا ہیں وفا خلوص کے وفا خلوص کے گوہر ہمارے آقا ہیں جبھی تو دہر میں اشہر ہمارے آقا ہیں تمام نبیوں سے بہتر ہمارے آقا ہیں یقین نہیں ہے اگر تم کو چیر کر دیکھو یقین نہیں ہے اگر تم کو چیر کر دیکھو یقین نہیں ہے یقین نہیں ہے اگر تم کو چیر کر دیکھو ہمارے قلب کے اندر ہمارے آقا ہے ہمارے خدا کے نور کا پیکر ہمارے آقا ہیں خدا کے بعد جو عرش بڑی پہ لکھا ہے خدا کے بعد جو عرش بڑی پہ لکھا ہے خدا کے بعد خدا کے بعد جو عرش بڑی پہ لکھا ہے وہ اس میں پاک منور ہمارے آقا ہے وہ اس میں پاک منور ہمارے آقا ہے خدا کے کریں گے پیر بھی ہم آسیوں کی محشر میں کریں گے پیر بھی کریں گے پیر بھی ہم آسیوں کی محشر میں شفیع شافع محشر ہمارے آقا ہے شفیع شافع محشر ہمارے آقا ہے خدا کے نور کا
पैकर हमारे आका है। महक से जिनकी, महक से जिनकी मुअत्तर है दो जहां की फजा, महक से जिनकी मुअत्तर है दो जहां की फजा, महक से जिनकी, महक से जिनकी मुअत्तर है दो जहां की फजा। हमारे आका है निदा वो खुशबू हमारे आका है, खुदा के नूरी का पैकर हमारे आका है, तमाम नबियों से बेहतर हमारे आका है, खुदा की नूरी